अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व आलिहि वस्हाबि अजमाइन व इबादिल्लाहि सॉलिहीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.5 है, यानी दूसरे सूरे का 5वां सबक। इसका थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 3। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं: लफ्ज़ी तर्जुमा, तफसीर, आखिर में अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युक़ीमूना अस्सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। अल्लज़ीना का रूट वर्ड है अलिफ लाम लाम ज़ाल या से, माने हैं जो लोग, इंग्लिश में दोज़ हु। युमिनूना रूट वर्ड है अलिफ मीम नून से, माने हैं ईमान लाते हैं, इंग्लिश में बिलीव। नेक्स्ट लाइन देखें, बिलगैबी कॉम्बिनेशन है बाज़िरबी और अलगैबू का। बाज़िरबी हरफ जर होने से ये बिलगैबी बनता है, माने हैं इन द अनसीन। नेक्स्ट लाइन अलगैबू कॉम्बिनेशन है अल और गैबुन का, कंबाइन पढ़ते हैं तो अलगैबू द अनसीन। गैबुन लास्ट वर्ड देखें, रूट वर्ड है गैन या बा से, माने हैं गैब के, इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है अनसीन। व युक़ीमूना रूट वर्ड होता है काफ वाव मीम से, माने हैं और कायम करते हैं, इंग्लिश में एंड एस्टैब्लिश। अस्सलाता कॉम्बिनेशन है अल और सलातुन का। व युक़ीमून सलाता पढ़ते हैं द प्रेयर। सलातुन का लफ्ज़ी तर्जुमा है नमाज, रूट वर्ड है सौद लाम वाव से, माने हैं प्रेयर। व मिम्मा रूट वर्ड है मीम मीम अलिफ से, कॉम्बिनेशन है वाव ज़बर वा, माने हैं और, मिन यानी से, मा यानी जो चीज़ या जो कुछ, इंग्लिश में कहेंगे एंड आउट ऑफ व्हाट। रज़क़नाहुम रूट वर्ड है रा ज़ा कौफ से, माने हैं हमने इनको दिया, इंग्लिश में वी हैव प्रोवाइडेड फॉर देम। युनफ़िक़ूना रूट वर्ड होता है नून फ़ा काफ से, माने हैं सर्फ करते हैं, दे स्पेंड। और मज़ीद माने नीचे हैं, खर्च करते हैं, इन्फ़ाक़ करते हैं। मुकम्मल लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं सूरह बकरा आयत 3 का। अल्लज़ीना जो लोग, युमिनूना ईमान लाते हैं, बिलगैबी गैब पर, व युक़ीमूना और क़ायम करते हैं, अस्सलाता नमाज, व मिम्मा और जो कुछ, रज़क़नाहुम हमने इनको दिया, युनफ़िक़ून इसमें से खर्च करते हैं। जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं और नमाज क़ायम करते हैं और जो कुछ हमने इनको दिया है इसमें से खर्च करते हैं, इंग्लिश में कहेंगे those who believe in the unseen and establish the prayer and spend out of what we have provided for them। मुत्तक़ीन की सिफ़ात इस आयत में बयान की गई हैं। दरअसल 3 सिफ़ात है, इस आयत को स्प्लिट करके समझने की कोशिश करते हैं। अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैबी जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं, ये पहली सिफ़त है। व युक़ीमूना सलाता और नमाज क़ायम करते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून ये तीसरी सिफ़त है कि वो और जो कुछ हमने इनको दिया है इसमें से खर्च करते हैं। अब तफसीर देखते हैं। अल्लज़ीना युमिनूना बिलगैबी यानी जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं। सूरह बकरा की आयत 3 और 4 में मुत्तक़ीन की 5 सिफ़ात बयान की गई हैं जो कुरान से हिदायत याफ्ता हो सकते हैं। इनकी पहली सिफ़त है गैब पर ईमान लाना। ईमान के माने हैं मुहक्कम यकीन यानी पुख्ता यकीन। लफ्ज़ ईमान बुनियादी तौर पर अमन व सलामती के मानों में आता है, यानी पीस और हारमनी के मानों में आता है। अल्लाह वाहिद पर ईमान से क़ल्ब को अमन व सुकून महसूस होता है। चूँकि इंसान की फ़ितरत में है कि अल्लाह वाहिद पर ईमान रखे, इसलिए अल्लाह वाहिद पर ईमान लाना उसके दिल को अमन और सुकून पहुँचाता है। अल्लाह वाहिद पर ईमान तबाही, अबदी बर्बादी यानी हमेशा की बर्बादी व हलाकत से महफूज रखता है और सलामती का मूजिब है। ईमान के दर्जात हैं, जैसे क़ल्ब का ईमान तस्दीक कहलाता है यानी कन्फर्मेशन, ज़बान का ईमान इक़रार यानी एक्सेप्टेंस कहलाता है, और आज़ाए बदन का ईमान अमल यानी डीड कहलाता है। लिहाजा कामिल मोमिन यानी मुकम्मल मोमिन वो होगा जो ये तीनों बातें अपने में मौजूद रखता हो। मज़ीद तफसील देखें। गुनाहगार मोमिन भी अल्लाह की नज़र में मोमिन ही रहता है, जैसा कि फ़रमाया व इन तौइफ़तानि मिनल मुमिनीन इख्ततलू फ़अस्लिहू बैनहुमा, और अगर मुसलमानों के 2 ग्रोह आपस में लड़ पड़ें तो इनके दरमियान सुलह करा दो। यानी मुसलमान आपस में लड़ते भी हैं तो मोमिन ही रहते हैं, काफिर नहीं हो जाते, यानी उनमें कोई बुराई आ गई तो काफिर नहीं हो जाते बल्कि मुसलमान ही होते हैं। गैब के माने देखते हैं। चूँकि आयत में कहा गया जो लोग गैब पर ईमान लाते हैं, तो गैब का डेफिनेशन क्या है, उसका डिस्क्रिप्शन, उसका क्लासिफिकेशन देखते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि कौन सा गैब है जिस पर ईमान लाना मुत्तक़ीन की सिफ़त है। पहले गैब का डेफिनेशन देखें। वो चीज़ जो हमारे सामने मौजूद ना हो। गैब हर इस चीज़ को कहते हैं जो ज़ाहिरी हवास की रसाई से बुलंद और अक़ल की समझ से बालातर हो। गैब यानी
وہ باتیں، وہ چیزیں جو ہمارے پرسیپشن کے بیونڈ ہو، جو ہماری انڈرسٹینڈنگ لیول کے بیونڈ ہو۔ غیب کی 3 قسمیں، جیسے غیب مطلق، غیب جزئی، غیب اضافی۔ پہلے کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ غیب مطلق وہ غیب جو خدا کے سوا کسی کو معلوم نہیں، جیسے حقیقت ذات الہی کے پیغمبر اور فرشتے اور عقل مند سب کے ادراک سے باہر ہے۔ غیب مطلق یعنی وہ نالج جو اللہ تعالیٰ صرف اپنی ذات تک لمٹ رکھتا ہے، کنفائنڈ رکھتا ہے اپنی ذات سے، کسی اور کو وہ واقف ہونے نہیں دیتا، کسی سے نالج کو شیئر نہیں کرتا۔ خدا کا علم بالذات ہوتا ہے، یعنی خدا کی نالج اوریجنل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ تمام نالج کا سورس ہوتا ہے، اس کے پاس انفائنیٹ نالج ہوتی ہے۔ اور پیغمبر کا علم بالعرض ہوتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ اگر چاہے تو پیغمبر سے نالج شیئر کرتا ہے، اور جو نالج شیئر ہوئی ہے وہ علم بالعرض کہلاتا ہے، جو پیغمبر کو دی گئی، یعنی پیغمبر کا علم اللہ کا دیا ہوا ہوتا ہے، چاہے وہ علم غیب ہی کیوں نہ ہو۔ سیکنڈ کیٹیگری غیب کی دیکھتے ہیں، غیب جزئی وہ غیب جو پیغمبروں کو معلوم کرایا جاتا ہے۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ سورہ جن آیت نمبر 26 اور 27 کو کنٹینیوٹی میں دیکھیں۔ عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول، وہ غیب جاننے والا ہے، اپنے غیب کی باتوں پر کسی کو واقف نہیں کرتا مگر اپنے پسندیدہ رسول کو، یعنی غیب کی انفائنٹ نالج جو ہے اللہ ہی کے پاس ہے، لیکن اگر اللہ تعالیٰ شیئر کرنا چاہے تو اپنے کسی رسول سے شیئر کر سکتا ہے، یہ بتایا گیا۔ آگے آیت دیکھیں، وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اللہ نے تجھ پر کتاب اور حکمت نازل کی ہے اور تجھے وہ باتیں سکھائی ہیں جو تو نہ جانتا تھا، اور اللہ کا تجھ پر بڑا فضل ہے۔ اللہ تعالیٰ یہاں پر فرماتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر کہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب وحی کی، حکمت نازل کی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہم تک احادیث کی شکل میں پہنچی وہ حکمت کہلاتی ہے، اور تجھے وہ باتیں سکھائی، یعنی اللہ تعالیٰ مزید اور کئی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھائے ہیں جو وہی جانتا ہے۔ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِّنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ، اور وہ سب اس کی معلومات میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا کہ وہ چاہے، یعنی اللہ کی نالج انفائنیٹ ہے، اس کا کوریج انفائنیٹ ہے، انفائنیٹ نالج وہ رکھتا ہے، اگر اللہ چاہے تو اس کو کسی سے شیئر کر سکتا ہے، کچھ حصہ اس کی نالج کا کچھ حصہ وہ بے شک شیئر کر سکتا ہے۔ تھرڈ کیٹیگری دیکھیں، غیب اضافی وہ غیب جو کسی ایک شخص کے لحاظ سے غیب ہو اور دوسرے کے لحاظ سے نہ ہو، مثلاً بعض غیب ایسے بھی ہیں جو ہر ریاضت کرنے والے کو معلوم ہو سکتے ہیں، یعنی ایسی نالج ہے جو کوئی بھی اپنی ایفرٹ سے گین کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پہ اسلامک سبجیکٹس ہیں، کوئی ایک فرد، کوئی ایک مسلمان قرآن کی نالج میں ایکسپرٹیز گین کرتا ہے تو کوئی ایک احادیث کی نالج میں ایکسپرٹیز گین کرتا ہے، اس کی نالج سے وہ واقف نہیں ہوتا، اس کی نالج سے یہ واقف نہیں ہوتا۔ یہاں آیت دیکھتے ہیں، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، تم میں سے اللہ مومنین کے اور ان کے جنہیں علم دیا گیا ہے درجے بلند کرے گا، یعنی وہ جو ایفرٹس لگاتے ہیں نالج گین کرنے میں، اللہ کے حکم سے بے شک ان کی نالج میں اضافہ کیا جاتا، پھر اس کی بنیاد پہ ان کے درجے بھی بلند کیے جاتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان تمام یہ 3 کیٹیگریز میں سے کون سی کیٹیگری پر ایمان لانا ہمارے لیے ضروری ہے، یعنی الذین یؤمنون بالغیب، جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں، تو کون سا غیب ہے جس پر ایمان لانا ضروری ہے، اس کی تفصیل یہاں بیان کی گئی ہے۔ اس آیت میں غیب جزئی کی طرف اشارہ ہے، یعنی وہ غیب جو پیغمبروں کو معلوم کرایا جاتا ہے۔ یہ سب چیزیں ایسی ہیں جو عام آدمی سے نہ آنکھوں سے دیکھی جا سکتی ہیں، نہ عقل سے سمجھی جاتی ہیں، جیسے ذات الہی یعنی اللہ کا واحد ہونا، وحی، جنت، دوزخ، میزان، پل صراط، میدان حشر وغیرہ، ان کے جاننے کا فقط ایک ہی ذریعہ ہے اور وہ نبی کی ذات ہے۔ ان کے زبان حق سے جو کچھ نکلے اس پر ایمان، جس پر انسان محکم یقین رکھے، اعتماد اور اطاعت کا یہ مقام جب تک کسی کو میسر نہیں ہوتا وہ قرآن کی ہدایت سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا سکتا، یعنی جو نالج اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو دی ہے اس پر ہمارا ایمان ہونا ضروری ہے، یہ ہے غیب جزئی، اس لیے ایمان بالغیب کو تقوی کی اولین شرط کہا گیا ہے۔ امپورٹنٹ پوائنٹ جو اس سبق سے سیکھے ہیں یہ دیکھیں، اس آیت میں متقین کی 3 صفات کا ذکر آیا ہے، ایمان بالغیب، نماز کا قائم کرنا، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا۔ بالغیب کے 3 اقسام ہوتے ہیں، غیب مطلق یعنی وہ نالج جو اللہ تعالیٰ تک کنفائنڈ ہے، غیب جزئی جو پیغمبران اسلام سے شیئر ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ شیئر کرتے ہیں، غیب اضافی جو انسان اپنے ایفرٹ سے سیکھتا ہے۔ غیب جزئی پر ایمان لانا متقین کی اہم صفت ہے۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتی ہوں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔